السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو یہ بات تو پہلے پتہ ہوگی کہ ایام حرہ، ایام حرہ سے مراد وہ دن ہے کہ جن دنوں یزید ملعون کی فوج نے مدینہ منورہ پر، وہ شہر مدینہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آرام گاہ ہے، جہاں مسجد النبوی ہے، جہاں روضہ رسول ہے، جس کی حرمت ہے، اس شہر کی حرمت کو پامال کرنے کے لیے یزیدی فوج مدینہ میں داخل ہوئی. سعید بن عبدالعزیز بیان کرتے ہیں کہ ایام حرہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد میں 3 دن تک آذان نہیں دی گئی اور نہ جماعت کھڑی ہوئی، اور مشہور تابعی حضرت سعید ابن المسیب مسجد سے نہیں نکلے، وہ مسجد میں جا کے چھپ گئے تھے تاکہ جا بخشی ہو جائے، اور انہیں نماز کے وقت کا صرف اس آواز سے پتہ چلتا تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور سے آتی تھی. اس روایت کو سنن الدارمی میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 94. مزید برآں یہ مشکات شریف میں بھی آتی ہے، حدیث نمبر 5951. حافظ سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ تمام احادیث جو اس ضمن میں آتی ہیں، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات پر ایک دلیل قائم ہوتی ہے، اور باقی انبیاء علیہ السلام کی حیات پر بھی. اور اللہ تعالیٰ نے شہداء کے متعلق قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. یہ سورہ آل عمران کی آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے گئے ہیں ان کو مردہ گمان مت کرو، بلکہ وہ زندہ ہیں، ان کو ان کے رب کے پاس سے رزق دیا جاتا ہے. اور جب شہداء زندہ ہیں تو انبیاء علیہ السلام جو ان سے بہت افضل اور اجل ہیں، وہ بطریق اولی زندہ ہیں، اور بہت کم کوئی نبی ایسا ہوگا جس میں وصف شہادت نہ ہو، لہذا شہداء کی حیات کے عموم میں وہ بھی داخل ہیں. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.